अल्लाह ने अपने जितने भी पैगम्बर रूह ज़मीन पर भेजे हैं, उन पैगम्बरों ने मुख्तलिफ़ तरीक़ों से लोगों को अल्लाह की तरफ बुलाया। और उस जो अल्लाह की तरफ बुलाने के लिए उनको बहुत सारी मुश्किलात का भी सामना करना पड़ा। अल्लाह के पैगम्बरों को जो है तरह तरह के मज़ालिम का सामना करना पड़ा, जिस्मानी मज़ालिम का सामना करना पड़ा, उन्हें झूठा कहा गया, लेकिन इसके बावजूद वो अपने काम पर डटे रहे और टस से मस ना हुए और लोगों को खुदा की तरफ बुलाते रहे। लेकिन कुछ लोग जो थे वो ऐसे थे, इतने उनके जो कुफ्र था उनके दिलों में इस कदर घर कर गया था कि नाउज़ बिल्लाह उन्होंने पैगम्बरों को ये कहना शुरू कर दिया था कि हमें खुदा से कहो कि वो हमारे सामने आए या हमें झलक दिखाए। लेकिन मेरा परवरदिगार कि जिसके सामने कोई काम भी मुश्किल नहीं है, तो बहुत सारे पैगम्बरों पर अल्लाह ने अपने मौजज़ात को भी नाजिल किया ताकि लोग इन मौजज़ों को देख कर राह हक़ पर जो है अमल करें और अल्लाह की तरफ आ जाएं। तो ऐसा ही हुआ कौम समूद के साथ। जब वो ना माने तो अल्लाह ने अपने मौजज़े की एक झलक उन्हें दिखाई। तो आज की जो हमारी वीडियो है उसमें हम यही जानेंगे कि क्या वो लोग वो मौजज़ा देखकर ईमान लाए थे और वो मौजज़ा क्या था। ये दिलचस्प मालूमात जानने के लिए आप मेरी वीडियो को एंड तक लाजमी देखें, चैनल को सब्सक्राइब करें और वीडियो को लाइक ज़रूर करें। जब हज़रत सालेह अलैहिस्सलाम ने उन जो लोग थे कौम समूद के लोगों के वादे के मुताबिक एक दिन मुकर्रर हो जाने के बाद वो उनके खुदाओं के पास, उनके बुतों के पास गए और अपनी हाजत जब रखी उनके सामने, तो वो बुत जो थे वो खामोश के खामोश ही खड़े रहे। बल्कि एक जो था दिन का जो एक हिस्सा था वो गुजर चुका था, काफ़ी टाइम गुजर चुका था। उन लोगों ने तरह तरह की कोशिशें भी की थी, लेकिन इसके बावजूद भी वो जो उनके बुत थे वो हाजत पूरी ना कर सके। अब जब हज़रत सालेह अलैहिस्सलाम ने उस कौम से कहा कि देखो अब तुम्हारे खुदाओं से मैं सवाल कर चुका हूँ, उन्होंने मुझे जवाब नहीं दिया, तो अब जो है अब तुम्हारी बारी है। अब अपने जो मुतालबात हैं मुझसे बयान करो ताकि अल्लाह तबारक व तआला की बारगाह में अर्ज़ करूँ कि तुम्हारी तमन्नाएं इसी वक्त पूरी फरमाएं। अब उन लोगों में से, कौम समूद के लोगों में से एक जो था, एक सरदार था, एक वो ऐसा शख्स था जो कि अपने बुत कदों की इबादत किया करता था। उनके जो बुत कदे थे उसकी चाबी उसी सरदार के पास होती थी। वो उन तमाम जितने भी इबादत करते थे उसमें वो बड़ा था। जब उसने देखा कि अब मैं कुछ नहीं कर पा रहा हूँ और लोग भी जितने वहाँ पर मौजूद हैं वो ये बातें कर रहे हैं कि कहीं हज़रत सालेह अलैहिस्सलाम सच तो नहीं कह रहे, क्या वाकई ये सच तो नहीं है, क्योंकि बुतों ने कोई जवाब ना दिया। अब वो परेशान था और वो किसी न किसी तरह टाल मटोल कर रहा था कि नहीं जो है दिन का एक हिस्सा गुजर चुका है, अच्छा ठीक है, अच्छा कल देखेंगे। लेकिन हज़रत सालेह अलैहिस्सलाम ने उन्हें कहा कि मेरा जो परवरदिगार है वो तुम्हारी अभी जो है तुम्हारी आँख जो है, ये जो तुम्हारी आँख की पलक है वो भी नहीं झपकने पाएगी कि तुम्हारी मुतालबात पूरे कर देगा। अब वो परेशान था, बातों को टाल मटोल कर रहा था और बहुत सारे लोग भी वहाँ पर मौजूद थे जिनको उसने झूठा अपना दीन फैलाया हुआ था। उन लोगों में वो उसे अपने दीन का भी ख़तरा था। तो जैसे ही उसके जो कुछ वहाँ पे और लोग मौजूद थे वो फ़ौरन उस शख्स के पास, उस बड़े सरदार के पास गए और कहा कि तुम इसकी बात मान लो, अगर तुमने बात ना मानी तो हज़रत सालेह अलैहिस्सलाम हो सकता है कि अपना मौजज़ा दिखाने से पहले ही लोग इस पर ईमान ले आएँ, क्योंकि हम झूठे ना बन जाएं और हमारे बाप दादाओं के जो दीन है वो ख़तरे में ना आ जाए। तो अब वो जो सरदार था वो परेशान था। तो उसके जो दोस्त थे, जो और लोग वहाँ पर थे, शैतानी लोग, तो उन्होंने कहा कि तुम परेशान ना हो, हज़रत सालेह अलैहिस्सलाम के साथ चलते हैं हम, और वहाँ जाकर हम ऐसा मुतालबा करेंगे कि जो ना हज़रत सालेह पूरा कर पाएंगे और नाउज़ बिल्लाह ना वो खुदा पूरा कर पाएगा जो हज़रत सालेह अलैहिस्सलाम का है। तो उसने कहा वो कैसा ऐसा मुतालबा है। उन लोगों ने उसके कान में सरगोशियाँ की, उसके बाद उसके जो चेहरे पर ज़रा सी मुस्कुराहट आई और वो मान गया कि हाँ मैं हज़रत सालेह अलैहिस्सलाम के साथ चलता हूँ। अब हज़रत सालेह अलैहिस्सलाम के साथ कौम समूद के 70 बुज़ुर्ग और भी, और हज़रत सालेह अलैहिस्सलाम के साथ वो जो एक बुज़ुर्ग थे जो उनमें बड़ा था, जिसको वो बहुत पूजते थे, उसने भी हज़रत सालेह अलैहिस्सलाम की बात मानते हुए कहा कि ठीक है, हम तुम्हारे साथ चलते हैं, और लेकिन हमारी जो है जो हम मुतालबा करेंगे वो हम जो है हमारी बताई हुई जगह पर पूरा होना चाहिए। जो फलां पहाड़ है उस पर हमारे साथ चलो और जो हम कहते हैं वो पूरा करो, तो हम मान लेंगे कि आप वाकई ही पैगंबर हैं और आप अल्लाह की तरफ से भेजे हुए पैगंबर हैं।
اب قوم سمود نے کہا کہ آپ ہمارے ساتھ فلاں پہاڑ پر چلیں جو کہ بہت بلند تھا اور بہت مضبوط چٹانوں کا جو تھا وہ پہاڑ تھا۔ تو حضرت صالح علیہ السلام ان 70 افراد کے ہمراہ پہاڑ کی بلندی پر تشریف لے گئے۔ حضرت صالح نے کہا کہ حضرت صالح علیہ السلام نے قوم سے مخاطب ہو کر کہا کہ بتاؤ تمہارے کیا مطالبات ہیں۔ تو وہ 70 افراد اور وہ جو بت قدوں کا جو مالک تھا، اب وہ مسکراتے ہوئے اس نے کہا کہ اے صالح ایسا کرو، اپنے خدا سے کہو کہ اسی وقت اس پہاڑ سے ایک اونٹنی برآمد کرے کہ جس کا رنگ گہرا سرخ ہو، اون سے پر ہو اور اس کے پیٹ میں 10 ماہ کا بچہ بھی ہو اور اس کا قد 1 میل لمبا ہو۔ اب یہ مطالبہ کر کے وہ لوگ مسکرانے لگے اور کہنے لگے ہاں بس ابھی کے ابھی یہ ہماری آنکھوں کے سامنے ایسا کرو، اسی پہاڑ میں سے یہ اونٹنی برآمد ہونی چاہیے۔ حضرت صالح علیہ السلام نے فرمایا تمہارا مطالبہ اگرچہ میرے لیے بہت مشکل ہے لیکن میرے پروردگار کے لیے انتہائی آسان ہے۔ حضرت صالح علیہ السلام اسی وقت اللہ تعالیٰ کی بارگاہ میں وہ حاضر ہوئے، ان سے عرض کیا، دعا کی کہ اے قادر مطلق جو ہے فلاں فلاں صفات کی جو ان لوگوں نے بتایا کہ ایک اونٹنی اس پہاڑ سے برآمد فرما، کہ پروردگار ان لوگوں کو بتا کہ تو کتنا کریم ہے اور میں تیری طرف سے بھیجا ہوا پیغمبر ہوں۔ اے میرے مالک کہ یہ لوگ نہیں جانتے کہ تو کتنا قادر و مطلق ہے اور تیرے لیے کوئی چیز بھی مشکل نہیں ہے۔ اب وہ جو لوگ تھے وہ سارے حضرت صالح علیہ السلام کی طرف دیکھ رہے تھے کہ اچانک اس پہاڑ میں یوں شگاف پڑا کہ عین قریب تھا کہ اس کی آواز سے وہاں پر موجود لوگ جو ہے وہ حواس باختہ ہو جائیں یا وہاں پر زلزلہ طاری ہو جائے اور وہ لوگ نیست و نابود ہو جائیں۔ اس کے بعد وہ پہاڑیوں کی بے چین ہوا اور فریاد جو ہے کرنے لگا جیسے حاملہ عورت جو ہے وہ دردناک آوازیں نکالتی ہے، ویسے ہی اس پہاڑ سے آوازیں آنا شروع ہو گئی۔ اب سب سے پہلے اس پہاڑ کے شکم سے اونٹنی کا جو ہے سر برآمد ہوا۔ ابھی تک اس کی گردن باہر نہ آئی تھی کہ اس نے اپنا سر دوبارہ اندر دھسا لیا اور اس کے بعد پورے اعضاء کے ساتھ وہ اونٹنی باہر آئی اور زمین پر کھڑی ہو گئی۔ سبحان اللہ! جب اللہ کا یہ معجزہ قوم سمود نے عظیم معجزہ دیکھا تو انہوں نے حضرت صالح علیہ السلام سے کہا کہ تمہارے خدا نے کتنی جلدی تمہارا مطالبہ پورا کر دیا۔ تو اب وہ لوگ جو تھے جیسے حضرت صالح علیہ السلام کے قریب آئے اور وہ جو بت قدوں کے جو مالک تھے، جب انہیں اپنا دین جو ہے خطرے میں نظر آیا تو وہ جو بڑا سردار تھا جب اس نے دیکھا کہ ہم نے اتنا مشکل مطالبہ کیا اور یہ پورا ہو گیا تو ہم ابھی بھی ہم باز نہیں آئیں گے، تو وہ فوراً سے بول پڑا کہ اے صالح اب ایسا کرو کہ اس کے پیٹ سے بچہ بھی نکال کر ہمیں دکھاؤ۔ حضرت صالح علیہ السلام نے ان کا یہ مطالبہ بھی خداوند ذوالجلال سے کیا اور دعا کرنے کے بعد اچانک اس اونٹنی نے بچے کو جنم دیا اور جو اس کے قریب اچھلنے کودنے لگا۔ اسی ٹائم حضرت صالح علیہ السلام نے ان 70 افراد کو مخاطب کرتے ہوئے کہا کیا تمہارا اور بھی کوئی مطالبہ ہے؟ انہوں نے کہا کہ آئیں ہم سب اکٹھے ہو کر قوم کے پاس چلتے ہیں اور جو کچھ دیکھا اس سے قوم کو مطلع کرتے ہیں تاکہ وہ سب تمہارے اوپر ایمان لے آئیں۔ کچھ لوگ جو تھے وہاں پر موجود تھے، کچھ ایسے جیسے عورتیں، بوڑھے، بچے جو پیچھے جو قبیلے میں تھے، تو کہا کہ ہم اس کے پاس بھی جا کے آپ کے اس عظیم معجزے کے بارے میں بتائیں گے۔ جن لوگوں کو اللہ نے ہدایت دینی تھی وہ فوراً ہی حضرت صالح علیہ السلام کے ہاتھ چومنے لگے، ان کے جو ہے ان کی ابا چومنے لگے اور کہا کہ ہم واقعی آپ پر ایمان لے آئے اور ہم یہ مانتے ہیں کہ آپ اللہ کی طرف سے بھیجے گئے پیغمبر ہیں۔ اب حضرت صالح علیہ السلام ان 70 افراد کے ہمراہ اپنی قوم کی طرف روانہ ہوئے، لیکن ابھی وہاں تک وہ نہ پہنچے تھے کہ اس میں جو 64 افراد تھے جو تھے ان کے جو ایمان جو تھے کمزور تھے اور انہوں نے کہا کہ جو کچھ ہم نے دیکھا ہے یہ تو سحر اور جادو اور جھوٹ ہے، کیونکہ اس میں وہ لوگ بھی موجود تھے اس میں جو حضرت صالح علیہ السلام کے مخالف تھے اور وہ جو تھے بت قدوں کے مالک تھے، وہ پیچھے پیچھے سے ان لوگوں کو کھینچ کر یہ کہہ رہے تھے کہ تم نے کیا کیا، تم نے کیسے حضرت صالح علیہ السلام کو اللہ کا پیغمبر مان لیا، تو تم نے کیسے اپنے باپ داداؤں کے دین کو چھوڑ دیا، ہو سکتا ہے یہ جادو ہو، یہ سحر ہو، یہ جھوٹ ہو۔ تو انہوں نے سنی سنائی بات جیسے وہ راستے میں سنتے آ رہے تھے، جیسے ہی قبیلے میں پہنچے اور پہنچ کر انہوں نے یہ کہہ دیا کہ یہ تو سحر، جادو اور جھوٹ ہے، نعوذ باللہ۔ تو جب قوم کے پاس پہنچے تو صرف 6 افراد نے گواہی دی کہ جو کچھ ہم نے دیکھا ہے وہ حق ہے، اور ان 6 افراد کے دل پر اللہ نے اپنے نور کی جو ہے روشنی کو ان کے دلوں میں اللہ نے اپنی نور کی روشنی ڈالی اور انہوں نے یہ بات مان لی کہ واقعی ہی یہ سحر، جادو اور جھوٹ نہیں ہے بلکہ یہ اللہ کا معجزہ ہے اور اللہ جو ہے وہ بہترین کام سر انجام دینے والا ہے۔ آج کی ہماری ویڈیو یہیں تک ہے۔ آپ ویڈیو کو لائک کریں، چینل کو سبسکرائب کریں، اپنا خیال رکھیں اور دعاؤں میں یاد رکھیں۔